तलक तू बना दे ना दिल की दर्ज तेरे न जाए जवानी تلاوت اور عبادت کرنے کے بعد اور تہجد یا تراویح کی نماز پڑھنے کے بعد ہم لوگ چکری اسٹریٹ میں شہری کرنے کے لیے آئے ہیں اور یہاں دو دکانیں بہت مشہور ہیں ایک کا نام دلی سکس اور دوسرا تسکین ہے دلی سکس میں کافی بھیڑ ہونے کی وجہ سے ہم لوگ تسکین میں بیٹھے ہیں ہم لوگ پورے گھر کے تمام بچوں کے ساتھ آئے ہیں ایون ہماری بہن کے دو لڑکے ہیں ایک کا نام ارشد ہے دوسرا کا نام امن ہے جو آیا ہے اور سیلانی پاڑا سے چندن نگر کے لیے سے آیا اس کا علاقہ بھی بہت مشہور ہے اور ہم لوگ اپنے جو ڈش آرڈر کیے ہیں افغانی مرغن کا اس کا ہم لوگ انتظار کر رہے ہیں اللہ اللہ اللہ